قسم خدا کی کھا کر کہتا ہوں میں غریب آدمی ہوں, نقد دینے کا دعویٰ نہیں کر سکتا, اور میں جھوٹا ثابت ہو جاؤں تو سر بازار مجھے 100 کوڑے مار دیں. سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے ٹھیک 300 سال بعد معز الدولہ دہلوی, نام یاد رکھیے, شیعہ تھا, مکاری سے وزیر اعظم بن گیا, بغداد پر قبضہ کر لیا, وہاں اس نے حکمن 10ویں محرم کو یہ کام شروع کروایا, عورتوں کو حکمن باہر بھیجا کہ سر کھولو, بال کھولو, سیاہ لباس پہنو, سینہ کوبی کرو, اپنے منہ پر تھپڑ مارو, سر میں راکھ ڈالو, نوح پانی کرو, واویلا کرو. پھر سمجھ لو کہ یہ کیا آسان طریقہ تھا کہ جب عورتیں نوجوان ہوں, خوبصورت ہوں, سیاہ لباس ہو, بال کھلے ہوں, وہ واویلا کرتی ہوں تو تماشا ہوگا کہ نہیں ہوگا. دیکھنے والا کون کون شیطان کہاں کہاں سے اٹھ کر نہیں آیا.